तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान नेत्र वाले। मैं हमारे अपने मुसलमानों को एक ख़ास बात बताने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि फ़िल्मी दुनिया में भी जब भी अल्लाह की अज़ान या नमाज सला या फिर जो है दरगाहें बताए वो फ़िल्में सुपर हिट हुई। अब जैसे हाल ही की बात है, 4 दिन में सिंघम रिटर्न 112 करोड़ बना गई। सिर्फ मखदूम शाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह बताया और वहाँ का जो है करामत का जो वाक़या बताया। इससे पहले अजय देवगन, रोहित शेट्टी वाली बोल बच्चन 100 मार्क करने के लिए भी तड़प रहे थे, वो 100 करोड़ के क्लब में जाने। ये 4 दिन के अंदर है, तो ये अल्लाह की शान है। आप लोग पोकेरी तेलुगु की देखो, सुपर हिट हुई, शायद 6 हफ्ते तक नंबर 1 रही। उसमें पहले कुल हुवल्लाहु अहद बताया। उसी तरह बिल्ला में अगर गए तो आप नमाज बताया था तमिल साइड में। तो तेलुगु, तमिल और हिंदी बॉलीवुड की तरफ देखो, अल्लाह की अज़ान, अल्लाह की सलाह, नमाज, अल्लाह के दरगाहें, अल्लाह वालों की दरगाहें और अल्लाह वाली बातें, जैसे मलंग वाला गाना रखा धूम में, तो अल्लाह वाली बातें जिसमें भी होगी तो वो फिल्में सुपर हिट होगी। मेरी ख्वाहिश है कि इंसान अल्लाह को पहचाने। 3 सवाल ख़बर में पूछे जाएंगे, मन रब्बु का, मन दीनु का, मन रसूलु का। तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा नबी कौन है। आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेना पड़ेगा। इससे पहले कि नबियों के साथ जो भी सपोज अगर अफ्रीका की तरफ कोई नबी आए थे तो नबी मरने वाले से वो पूछा जाएगा अफ्रीका के नबी का नाम। अगर से यूरोप में अल्लाह ने नबी को भेजा था तो यूरोप के लोगों को नबी का नाम पूछा जाएगा। और अगर से अल्लाह ताला एशिया की तरफ भेजा था तो एशिया की तरफ का पूछा जाएगा, क्योंकि 1,24,000 पैगम्बर आए थे और उनके नाम लेना पड़ेगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम लेना पड़ेगा। दीन इस्लाम बताना पड़ेगा, क्योंकि दीन इस्लाम ही है इब्राहिम अलैहिस्सलाम का। तो यहाँ अल्लाह ताला ये जो दोनों को निकाल दिया, अल्लाह ताला ने बनाया तो 3 मज़हब कह रहा है अल्लाह ताला खुद कुरान में। यहूदियत को निकाल दिया, ईसाईयत को निकाल दिया, लेकिन अल्लाह इस्लाम को कबूल करेगा कह दिया। और इससे मालूम हो गया कि इंसान मिलके नहीं रह सकते, एक ही खुदा के मानने वाले कह रहे हैं, सभी वन गॉड कह रहे हैं सब। तो यहाँ निशानी के तौर पे इस्लाम बताना पड़ेगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में, मूसा अलैहिस्सलाम या ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त में, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में रहमतुल आलमीन है, सारे आलम के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। मेरे भाइयों, ये बात मैं इस वास्ते बता रहा हूँ, ये सबसे बड़ी निशानी है, हर इंसान को बतानी पड़ेगी, चाहे वो गैर क्यों ना हो, क्योंकि आदम की औलाद हैं हम। आदम को बिना माँ बाप के पैदा किया अल्लाह ताला, यहाँ मालूम हो गया अल्लाह ताला ही क्लेम कर रहे हैं आदम को मैंने पैदा किया। और हव्वा अलैहिस्सलाम को मैंने बिना माँ के पैदा किया, अल्लाह ताला ही क्लेम कर रहे, कह रहे मैं ही पैदा किया हव्वा अलैहिस्सलाम को बिना बाप की, माँ के, क्योंकि जिस्म के हिस्से से निकाला था आपको। फिर ईसा अलैहिस्सलाम को जब पैदा किया तो माँ के पेट में रख के गंदी जगह से ईसा अलैहिस्सलाम को निकाला। तो यहाँ मालूम हो गया कि पाक अल्लाह का बेटा गंदी जगह से नहीं आ सकता, ये बात गलत है, ये भी बता। और अल्लाह बता रहा है यहाँ बिना बाप के मैंने पैदा किया ईसा अलैहिस्सलाम को। तो ये बीच में जो यहूदियत है या ये नसरानी है, क्रिश्चियंस है, जू है, ये दोनों भी निकल जाते हैं, क्योंकि ये 3 बस से मालूम हो जाता है सिर्फ अल्लाह ही इस्लाम दिया था, अल्लाह ही पैगंबर भेजे थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक के निशानियों के बीच में जो है यहूदियत बन गई, बीच में नसरानियत बन गई, क्रिश्चियनिटी बन गई। तो अल्लाह ही ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा करके साबित कर दिया कि कंटिन्यू आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक ही रिलीजन है इस्लाम, और इस्लाम बताना पड़ेगा तुम्हें खबर में। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लाह अलैहि ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बताना पड़ेगा। ये निशानियाँ हैं। अच्छा, अब ये जो हार्ट बना रहा हूँ मैं वीडियो, क्यों? मेरा एक वीडियो 1 लाख लोग देखे, जबकि दूसरे में एक से एक अल्लाह की बात रखा, कोई नहीं देखना चाह रहा। अब कचरे को कचरे में से निकालने के लिए, हाथ डालने के लिए, जो है कचरा हटाने के लिए, ईमान बनाने के लिए इंसान को मैं बताना है, मुसलमान भाई तू चाहे तो मोहम्मद अली जिन्ना बन सकता है, तू उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के जैसा, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की तरह, इस तरह से अशरा मुबशरा के जैसे बेहतरीन सहाबा जैसे काम कर सकता है दुनिया में। पैसे की ज़रूरत नहीं है। अब देखो तुम फिल्मी दुनिया में एक्टर जितने भी हो पैसे वाले नहीं थे, वो सब गरीब, किसी को भी ले लो तुम शुरू से अब तक के, तो वो सब पैसा कमाए फिल्मी दुनिया में आके हीरो बन के। उसमें उनके पास कोई डॉक्टरी नहीं थी या साइंटिस्ट नहीं थे या कंप्यूटर के मास्टरमाइंड नहीं थे। तो अल्लाह ताला
انسان کو دنیا میں بھیجا بغیر پیسے کے بھی تم بن سکتے ہو کچھ نہ کچھ اچھے خیالات سے اچھی زندگی اچھی دعائیں سے جو ہے اپنی زندگی کو بدل سکتا ہے انسان. تو میرے بھائی جب میں تم کو یہ بات بتا رہا ہوں کیوں بتا رہا ہوں یہ سوچو. یقین کی ضرورت ہے تم کو. ایک بار ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ ایک مزدور کام کر رہے تھے. وہ اللہ والے ان کو پوچھا کہ بھائی یہ دیوار بن رہی ہے خود بخود اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ تو مزدوری. تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا ذکر کرتا ہوں اللہ میرا جو ہے کام کراتا ہے فرشتوں کے ذریعے اور وہ دیوار بن رہی ہے. یہ یقین والی بات ہے. دوسری بات ہارون رشید کی بیوی ایک بار سفر میں جا رہی تھی اور وہ ایک اللہ والوں کو دیکھی وہاں کوئی نقشے کی طرح لکیریں کھینچ رہے تھے وہ ایک محل کی طرح. تو جا کے پوچھی ان سے رک کر کہ کیا کر رہے ہیں آپ. تو انہوں نے کہا کہ میں جنت کے اندر محل بنا رہا ہوں بیچو گے. انہوں نے کہا ہاں بیچوں گا کیونکہ ان کو معلوم تھا ہارون رشید کی زوجہ محترمہ بڑی نیک بخت تھی. تو اللہ تعالیٰ کے بندے نے بیچ دیا اور وہ خرید لی اور پھر گھر گئی محل گئی اپنے ہارون رشید کے ساتھ بیٹھی رہی رحمۃ اللہ علیہ. ہارون رشید بھی تو کھانے کے دوران اس نے کہا کہ میں ایسا سفر میں تھی اور مجھے ایک اللہ والوں نے جو ہے لکیریں کھینچ رہے تھے جنگل کے اندر ریت کے اوپر اور میں نے ان سے کہا کہ کیا کر رہے ہو. تو انہوں نے کہا جنت کا محل میں بیچ رہا ہوں. تو کیا بیچو گے میں نے پوچھا. تو اللہ والوں نے کہا ہاں میں بیچوں گا. انہوں نے مجھے بیچ دیا. تو اس پہ جیسے یہود و نصارہ کو آپ اللہ کی بات کرو وہ ضرور ہنستے ہیں. آپ یہ قرآن کی نشانی بتا رہا ہوں میں. اللہ والی بات کرو برابر جو اور کرشن ہنستے ہیں مسکراتے ہیں جیسے حماقت سے یہ غلط ہے بولے سا یعنی غرور سے یعنی اللہ کی بات کو ریجیکٹ کرنے کے لیے مسکراتے ہنستے ہیں اس طرح. مگر یہ رحمۃ اللہ علیہ ہارون رشید ایک اللہ والے ہیں. انہوں نے اس طرح سے مسکرایا وہ ایک اشارے کے طور پہ یاد آ گئی تو بات بتایا. تو ہارون رشید نے کہا اچھا آپ نے خرید لیا. ہاں میں نے خرید لیا. تو پھر اس کے بعد میں ان کے بعد کی رات آ گئی. رات میں خواب میں دیکھا ہارون رشید نے کہ ان کی بیوی محل میں وہی جو محل کہہ رہے ہیں اللہ والے جس کو بیچا اس میں گھوم رہی. وہ صبح اٹھے اور بیوی سے کہا کہ وہ اللہ والے ہے کہاں وہ راستہ دو مجھے میں وہاں جانا ہے. یہ پہنچے اللہ والے کے پاس. پھر وہ لکیریں کھینچ رہے تھے. اللہ والوں نے کہا کہ میں اب اللہ والوں سے ہارون رشید پوچھا کیا یہ محل بیچو گے. انہوں نے کہا ہاں میں بیچوں گا لیکن اس کا دام زیادہ ہے. انہوں نے کہا کیوں. تو جب انہوں نے کہا کہ اچھا تو تم خواب میں دیکھ کر آ کر خرید رہے ہو اس واسطے قیمت بڑھ گئی. تو یہ یقین والی بات ہے اللہ والی بات ہے. جو آدمی گناہوں کی طرف چلا جائے گا اللہ اس کو دیکھ رہا ہے. گندی عادتیں چھوڑ دو چاہے غیر کیوں نہ ہو. غیر بھی میرا بھائی ہے کیونکہ آدم کی اولاد ہے. ہندو بھی میرا بھائی آدم کی اولاد ہے. لیکن تم اچھے بن سکتے ہو. تم کو کوئی اچھی ایڈوائس نہیں دے گا. فلمی دنیا کے اندر بدی اور جو ہے نیکی کی بات ہوتی ہے پیسہ بنانے کے لیے لیکن ان کی نیت یہ نہیں ہوتی کہ سچا انسان بنانے کے. اگر سچی محبت ہوتی آج انڈیا کے اندر گندی فلمیں بنتی نہیں تھی. سچی محبت ہوتی آج مار دھاڑ کی سب سے زیادہ بن رہی ہیں فلمیں. وہ اس کے اندر اور ایکشن کر دیا. سپر ہیروز کا دور آ گیا. فلمیں پوری جو ہے شیطانی جو ہے اوڑھنا اوڑھ لی. میرے بھائی اللہ کی طرف آ جاؤ. میں ایسی ایسی باتیں دے سکتا ہوں تم کو. آج سب سے بڑی بات بتایا میں. دیکھو یہ جو تم گندگی دیکھ رہے ہو اللہ دیکھ رہا ہے. اس کو اپنے آپ کو بچا لو. شادی جلدی کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جلدی شادی کرو اپنے آپ کو بچا لو. اور یہ اللہ دیکھ رہا ہے اور تمہارے فیصلے غلط ہوں گے. بینائی چلے جائے گی زندگی کے اندر. کھوکھلا پن آ جائے گا. کوئی مدد نہیں دے گا. بستر پہ پڑے رہو گے کوئی نہیں آئے گا تمہارے پاس. اللہ حق ہے. میرے دل میں جو باتیں آتی ہیں میں میرے اپنے نوجوان لڑکوں کو رکھتا ہوں. میں گندگی کی طرف لے جانے نہیں چاہتا. میں تمہیں اللہ کی بات بتا رہا ہوں. اللہ دیکھ رہا ہے اگر گندگی دیکھ رہے ہو تم تو. اور سب سے زیادہ انڈیا نہیں دیکھ رہا ہے دنیا میں سروے کے اعتبار سے. اس واسطے بھی پتہ نہیں. اور سروے کی بات بھی حقیقت ہے کیونکہ میرے ویڈیو 1 لاکھ دیکھے کوئی اور دوسرے ویڈیو نے دیکھے. اپنے آپ کو بچا لو. پارٹ 3 کے طور پہ یہ میں نے بنایا ہے. اپنے آپ کو بچا لو. پھر اس کے بعد میں بناؤں گا نہیں بناؤں گا ایسے پارٹ کے میرے کو نہیں معلوم. لیکن ان 3 پارٹوں کے حساب سے میں نے ہارٹ جو گندگی کی طرف جا رہے لوگ ان کو بچانے کے لیے بنایا ہے. 3 سوال پوچھے گا اللہ تعالیٰ من رب کا من دین من. اگر سے تمہارا ورلڈلی مائنڈ رہے گا تو تم وہاں نہیں دے سکو گے جواب. اللہ جانتا ہے. ایک ڈاکٹر نے کہا تھا بامبے میں کہ ایمان والا مسلمان صرف 2 آدمی کلمہ پڑھ کے مر رہا ہے دنیا میں. 98% سب ایسے ہی چڈی بیچنے والا چڈی خریدو کر کے بول رہا ہے. گوشت بیچنے والا گوشت خریدو کر رہا ہے. مچھلی بیچنے والا مچھلی خریدو کر رہا ہے. کمپیوٹر والا جو ہے ویب سائٹ پہ جانے کی بات کر رہا ہے مرتے وقت.
انشاءاللہ تم اگر سے اللہ کے ہو جاؤ گے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ نصیب ہوگا۔ اور میں غیروں کو بھی یہی کہوں گا، تم اٹھ کر، ہندو ہو تو بھی تم اٹھو اور اللہ کے سپرد کر دو۔ میں میری زندگی اللہ کے سپرد کر دیا بولو، اس وقت اٹھ کے تم دیکھو 4 دن کے اندر تم کو اللہ مل جائے گا انشاءاللہ، میرا ایمان ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔